जनाब एक मरतबा फिर आप सबको रोशनी में खुशामदीद कहते हैं। रोशनी में आज बात हो रही है मकाफात अमल के हवाले से कि मकाफात अमल जो है वो है क्या चीज़, और हम क्यों भूल जाते हैं कि जो काम हमने कर लिए हैं कि क्या कभी उसकी सज़ा हमको भुगतनी ही नहीं है। जब जज़ा मिलने की तवक्को रखते हैं तो सज़ा कभी ज़ाहिर है कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमा दिया है जिन जिन चीज़ों के हवाले से, हम ही क्यों भूल जाते हैं। एक चीज़ मैं आपसे प्रोफेसर साहब एक बात शेयर करना चाहूँ, और यकीनन हो सकता है कि मेरे साथ साथ यकीन बहुत सारे लोगों का इस बात में भला हो। एक चीज़ हम दूसरों से ज़्यादती करने के बाद, अपने अमाल में कमी करने के बाद ये कहते हैं जी वो बड़ा रहमान और रहीम है और वो माफ़ कर देगा। जी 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 बिल्कुल। एक ज़हन में ये भी तो जज्बा कार फरमा हो सकता है ना कि भाई मैं जो कुछ कर गुजरूं तो वो रहमान और रहीम भी है, लेकिन वो हिसाब लेने वाला है। आप कुरान करीम जैसे आपने पहले वो बताया कि वो जल्द हिसाब, सरीउल हिसाब मतलब कहा गया, तो ये चीज़ हम क्यों भूल जाते हैं कि ठीक है वो माफ़ करने वाला है, लेकिन वो क्या माफ़ करेगा और क्या चीज़ें माफ़ नहीं करेगा और कब करेगा बहुत अच्छी बात आपने की। और बल्कि अभी आपने एक मिसाल दी थी कि अगर कोई तालिब इल्म जो है वो पर्चे में कुछ भी ना लिख के आए, हाँ, या गलत सलत लिख दे और उसके बाद में यानी कुछ सवाल पूछे और जवाब कुछ लिखे, तो वो कैसे तवक्को कर सकता है कि जी उसके नंबर बहुत अच्छे आएंगे। तो पर्चा जो है वो हल करने का तरीका क्या होगा ये तो हमें पता है। हाँ। तो जब भी हम तवक्को कर सकते हैं ना कि रहमान व रहीम है, यानी हम उससे जब अपनी रुजू कर लेते हैं, हम तौबा कर लेते हैं, हम फिर उसके बाद अल्लाह से ये तवक्को रख सकते हैं कि अब अल्लाह तबारक व तआला रहमान है और रहीम है, अब अल्लाह ताला हमें माफ फरमा दे। अभी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब उसे निकल गए, पार कर गए दरिया को, और उसके बाद में फिर वो गर्क होने लगा फिरौन, तो उसने उस वक्त अल्लाह से माफी मांगी। उसका तज़किरा कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने कहा अब जबकि तू बिल्कुल यानी गर्क हो रहा है और जब देख रहा है कि मौत तेरे सर पे सवार होगी, तो अब तो नहीं है। तो ये एक वाकया हमारे लिए, और कुरान करीम में बारहा है कि जी उन कौमों, जायजा लो, घूमो फिरो, उन कौमों की आसार कदीमा को देखो कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मलिया मेट कर दिया, तहस नहस कर दिया, खत्म कर दिया, उनके नामो निशान भी बाकी नहीं है, लेकिन वो आसार बता रहे हैं कि ये बड़ी अजीम शान कौमें होंगी और बड़ी तरक्की याफ्ता होंगी। तो इसका ताल्लुक जो है ना वो इससे भी नहीं है, तरक्की से भी नहीं है। बाज़ दफा इंसान बड़ा तरक्की कर रहा होता है, यानी वो लोगों के साथ जुल्म कर रहा होता है। हम देख रहे होते हैं कि हमारे आप देहातों में देखें कि क्या जुल्म हो रहा है, जुल्म की इंतहा हो गई है, ये जंगल का कानून जैसे कहते हैं। सॉरी मेरी बात शामिल कर लीजिए, ये बहुत अच्छी बात की आपने। बहुत सारे मजलूम लोग ये कहते पाए जाते हैं कि देखो फलां ने उस फलां का इस्तेहसाल किया था, इसके साथ कमी बेशी की थी, इसके साथ बुरा किया था, लेकिन देखिए वो कैसा फल फूल रहा है और हम नहीं फल फूल रहे। जी हाँ, ये भी एक गलत तस्वुर है, और ये कॉन्सेप्ट जो है कुरान करीम में भी है कि मत देखो उन लोगों को, ये चंद रोजा जिंदगी है और उसके बाद में फिर अंधेर है या अंधेरा है। तो आप ये देखिए कि जी उसमें जब हम देखते हैं कि जी ऐसे सरदार हैं और ऐसे लोग हैं और बड़े बड़े नवाब हैं और वो आगे बढ़ रहे हैं और बड़े बड़े महलात बना रहे हैं और उनकी गाड़ियां हैं और सारी मराहत और तायुशात सब मौजूद हैं, तो फिर ये गुमान होता है कि जी इतने जुल्म करने के बावजूद, लेकिन बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला बड़े पीक पर ले जाकर, मैं समझती हूँ कि जी वो बिल्कुल सरपट दौड़ रहे होते हैं, और जब अब बिल्कुल अपने उरूज पर पहुंच जाते हैं तो वहां से जवाल शुरू होता है। अब आप देखिए अगर जमीन पे खड़ा हुआ कोई आदमी गिरेगा तो उसको चोट कम लगेगी, बुलंदी से गिरेगा तो चोट कैसी लगेगी। ओफो। तो अल्लाह तबारक व तआला बुलंदी पे ले जा रहा होता है स्मूथली, बिल्कुल, यानी वो समझ रहे होते हैं कि हम जो कुछ कर रहे हैं वो जायज है, वो हमें ऐसा ही करना चाहिए था, और अल्लाह ताला हमसे नाराज नहीं। और उसके बाद में वो जब आता है, आप देखिए कि कई ऐसी बड़ी बड़ी शख्सियात हैं, नाम मुझे जाहिर है नहीं लेना चाहिए, हम खुद सब समझदार हैं, कि उनको आप देखें कि कई साल वो यानी इशारे करने से भी महरूम हो जाते हैं, अपनी बात इशारों से भी नहीं बता पाते, और साके तो जामिद बिस्तरों पे पड़े हुए होते हैं, और वही लोग दुनिया को चलाते थे जी, जिनके हाथ में कोड़े हुआ करते थे। आज उनकी ये हालत है कि वो पलक भी नहीं झपका पा रहे हैं, लेकिन सांस ले रहे हैं, ये उनकी अजियतनाक जिंदगी है। तो ये देखें, इसको नहीं समझना चाहिए कि ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश, इम्तहान हमेशा नेक लोगों का होता है। वो अंबिया कराम के जो इम्तहान से गुजरे हैं, औलिया कराम, सहाबा कराम हैं, ताबईन हैं, तबा ताबईन, एक तवील यानी हमारे सामने तारीख है कि जिसके अंदर वो उससे गुजरे हैं,
لیکن ان کا رویہ، ان کا سلوک اور ان کی سیرت ہمیں بتاتی ہے کہ یہ وہ نیک لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو آزمائش میں ڈال کے اور ایک ہمارے لیے جو ہے ایک نمونہ بنا دیا کہ دیکھو ان کو، ایسے لوگوں کو فالو کرو. جناب، مکافات عمل سے بچنے کے لیے ہو سکتا ہے کوئی کسی کا دل تو اندر سے نرم ہوا ہوگا، کچھ یاد آئے ہوں گے. یہ کوشش یہاں پر اسی لیے کی جاتی ہے، یہ روزانہ موضوعات اسی لیے یہاں پر ترتیب دیے جاتے ہیں. یہ جو زمانے کی گرد پڑ گئی ہے ہمارے اپنے اوپر، آج ہم سب اس بات کو جاننے کی کوشش کریں، ذرا ڈھونڈیں اپنے آپ کے اندر، اپنے دل کے اندر کہ ہم نے کن کن لوگوں کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور آنے والے ممکنہ خطرے سے جو ہے وہ خطرہ خدا نہ خواستہ بہت بڑی سزا کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے. ہم پروفیسر جہاں رانا لطفی صاحبہ سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہم میں سے آج کوئی بھی اپنا محاسبہ کر لیتا ہے اور ڈھونڈ لیتا ہے، جی جی میں نے فلاں اپنے والدین کے ساتھ یہاں پر زیادتی کی، میں نے اپنے فلاں رشتہ دار کے ساتھ یہاں پر زیادتی کی، میں نے اپنے کسی کولیگ کے ساتھ زیادتی کی، میں نے اپنے کسی پڑوسی کے ساتھ زیادتی کی. اس سے پہلے کہ خدا نہ خواستہ وہ اللہ کی پکڑ مجھے آ لے، کیا کروں میں ان تمام لوگوں کے ساتھ؟ دیکھیے، اگر تو وہ لوگ موجود ہیں، حیات ہیں کہ جن کے ساتھ زیادتی ہوئی، تو سمجھ لیجیے کہ اس شخص کی بڑی خوش بختی ہے کہ وہ موجود ہیں، اور وہ ان سے جا کر اور معافی تلافی کر کے اور اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے. نہیں تو یہ کہ جی اللہ تبارک و تعالیٰ سے کم از کم اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ہے وہ اپنی مغفرت اور توبہ کی درخواست کرے، توبہ کرے، اور اس کے بعد میں پھر اس عمل سے ہمیشہ کے لیے جو ہے نا وہ سمجھ لیجیے کہ پرہیز کرے، وہ عمل دوبارہ نہ کرے. ایک تو یہ بات ہے. دوسرا یہ کہ جی والدین کے لیے کہا جاتا ہے کہ والدین کے لیے پھر صدقہ جاریہ بن جائے. یعنی کم از کم دیکھیے نا اتنا ضرور ہو. یا جن لوگوں کے لیے اپنے اعمال کہتے ہیں کہ جی اگر ہمارے اچھے عمل ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ جی ہمارے اعمال سے کچھ ان کو بھی دے دیا جائے، ہے نا. تو یہ کوشش ہونی چاہیے. اچھا، اس کا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھیں رحیم، رحمان اور رحیم جب ہم کہتے ہیں تو انہی معنوں میں کہتے ہیں کہ جی وہ اپنے بندوں کے اوپر بشرط یہ کہ وہ بندے جو ہیں وہ اس رحمان اور رحیم کی طرف پلٹیں، رجوع کریں. تو جب تک رجوع نہیں کریں گے، جب تک رخ نہیں کریں گے اس کی طرف، تو پھر ہم کیسے یہ توقع کریں گے؟ اب دیکھیں اس میں ایک آیت پہ میں اس کا اختتام کرتی ہوں. وَلَا تَكْتِبُوا كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا وَلَا تَكْسِبُوا، معاف کیجیے گا، وَلَا تَكْسِبُوا كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. یعنی کسبہ یکسبو کہتے ہیں کمانے کو. یہ کوئی جو ہے وہ جو کچھ بھی کرے گا وہی چیز کمائے گا. اس کو آپ کہتے ہیں کہ جو بوئے گا وہ کانٹے گا. اس کے بعد یہ کہ کوئی بھی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. تو جو کچھ کیا ہے وہ خود بھگتے گا. یہ نہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ دوسرا کوئی اس کا بھگتان جو ہے وہ بھگت لے گا. بہت یہ ہمیں جو ہے یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار یعنی ہمیں قرآن کریم کے اندر اس طرف توجہ دلائی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کا محاسبہ کرنے کے لیے بہت کافی ہے، لیکن ہمیں خود بھی اپنا محاسبہ کر لینا چاہیے. بہت مہربانی آپ کی. آج بہت خوبصورت موضوع کے ساتھ آپ نے بہت زیادہ انصاف کیا. ماشاءاللہ ہمیشہ ہی کرتی ہیں، لیکن آج ہم سمجھتے ہیں کہ کافی حد تک جو ہم نے ٹاپک کور کر لیا. ناظرین، آج پروفیسر جہاں رانا لطفی کے ساتھ ہم نے بات کرنے کی کوشش کی مکافات عمل کے حوالے سے. باتیں تقریباً ہو چکی ہیں، اب صرف اپنے آپ کو کھوجنا ہے، کھنگالنا ہے. ہم یہ تو یاد رکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کس نے زیادتی کی، ہم یہ بھول جاتے ہیں یا دیکھنا ہی نہیں چاہتے کہ ہم کس کس کے ساتھ زیادتی کر چکے ہیں اور کر چکے ہیں. تو کیا اللہ رب العزت کی پکڑ ہمارے پاس آنی ہی نہیں ہے؟ اللہ کرے کہ نہ آئے، اللہ کرے کہ نہ آئے وہ صورت میں کہ اپنے آپ کو کھنگال لیجئے اور ازالہ کرنے کی کوشش کیجئے اس سے پہلے کہ مکافات عمل آپ کے ساتھ شروع ہو جائے. اللہ نہ کرے کہ ہم سب کے ساتھ ایسا ہو. اس سے پہلے ہم ہوش کے ناخن لے لیں اور دوسروں سے معافی مانگ لیں اور اپنی غلطیوں کا ازالہ کرنے کی بھی کوشش کریں. انشاءاللہ کل میری آپ کی دوبارہ ملاقات ہوگی. فی الحال انشاءاللہ تعالی مظفر وارثی کے کلام سے ہم پروگرام کا اختتام کریں گے. آنے ظاہرہ شاہد یہ کلام پیش کریں گی. میری جانب سے فی امان اللہ. محشر میں قرب داورے محشر ملا مجھے، محشر میں قرب داورے محشر ملا مجھے،
ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے، ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے۔ اللہ کو سنانے لگا نعت مصطفیٰ، اللہ کو سنانے لگا نعت مصطفیٰ۔ جب سایہ رسول کا ممبر ملا مجھے، جب سایہ رسول کا ممبر ملا مجھے، کھلتی مہکتی بھیگتی راتوں میں بیٹھ کر، کھلتی مہکتی بھیگتی راتوں میں بیٹھ کر، وہ حجرہ درود میں اکثر ملا مجھے، وہ حجرہ درود میں اکثر ملا مجھے۔ محشر میں قرب داورے محشر ملا مجھے، محشر میں قرب داورے محشر ملا مجھے، ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے، ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے، ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے۔ This program was brought to you by